براء ابن عازب رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زینو القرآن بأصواتکم، کہ تم قرآن مجید کو اپنی آواز سے مزین کر کے پڑھا کریں، اس میں حسن لائیں، اچھی آواز میں پڑھیں، کچھ غمگین آواز میں اور بہتر آواز میں حسن لے کر کے آئیں کہ خشیت طاری ہو جائے، رقت طاری ہو جائے. بلکہ یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، جو حکم ہے اللہ کے رسول کا یہ واجبات میں سے ہیں. صحیح بخاری کی ایک حدیث مبارکہ ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، کتاب فضائل القرآن کی حدیث ہے یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لیس منا من لم یتغن بالقرآن، کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، یعنی اس کا ہم سے کوئی علاقہ نہیں ہے جو قرآن مجید کو بہتر آواز میں نہیں پڑھتا ہے، عمدگی سے نہیں پڑھتا ہے، اچھی آواز میں نہیں پڑھتا ہے. اس کا بہت اہتمام ہونا چاہیے.